من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے وہ تمام دوست جو سر عمران کے اسٹوڈنٹس ہیں، میں ان کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مغفرات کہتا ہوں۔ میرے دوستوں، آج میں تم لوگوں کو بتاؤں گا کہ کس طرح میں نے آج انیشیل ٹیسٹ پاس کیا ہے۔ میرے دوستوں، پچھلی بار 144 لانگ کورس میں جب میں نے دیا تھا، تو میں نے اسی وقت انہی دنوں میں نے ایف ایس سی کمپلیٹ کی تھی، لیکن جب میں نے انیشیل ٹیسٹ دیا کمپیوٹر ٹیسٹ میں رہ گیا تھا۔ پھر میں اس سال میں نے پھر اپلائی کیا 145 لانگ کورس کے لیے، تو میں نے صرف اور صرف 8 سے 9 دن تقریباً سر عمران کے لیکچر سنے، اور ان لیکچرز کی بدولت میں نے کامیابی حاصل کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی سے امکنار کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی تھی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتا رہا ہوں، اور ماں باپ کی دعا بھی ساتھ تھی، اور اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے سر عمران کے ذریعے سر عمران کو وسیلہ بنایا، جس کی وجہ سے میں یہ انیشیل ٹیسٹ پاس کر کے آیا ہوں۔ تو میرے دوستو، یہ میں تم لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ سر عمران کے لیکچر غور سے سنا کرو، ان کو ساتھ ساتھ نوٹ بھی کیا کرو، کیونکہ زیادہ تر سوال کوشچن جو ہوتے ہیں انہی میں سے آتے ہیں۔ اور دوسری بات، وہ جو سر عمران نوٹس اور ساتھ میں بکس کا کہہ رہے تھے، وہ بہت مفید ہوتی ہیں۔ اگر وہ تم لوگ لے لو، ان پر سے تیاری کرو، تو وہ تم لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہوگا، اس سے تم لوگ استفادہ حاصل کرو، اور انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جاؤ گے انیشیل ٹیسٹ میں۔ انشاءاللہ میری طرح آپ بھی انیشیل ٹیسٹ میں ضرور پاس ہو جاؤ گے۔ تو میں آخر میں سر عمران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ وسیلہ بنایا میرے لیے کہ میں یہ انیشیل ٹیسٹ پاس کر آیا ہوں۔ تو بہت بہت شکریہ عمران صاحب، اللہ حافظ۔